मोहम्मद मुस्तफ़ा मेवात से। मुस्तफ़ा साहब कह रहे हैं अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत मेरा सवाल ये है कि तबलीगी भाई ये कहते हैं कि जिसको तमाम अंबिया की सुन्नत ज़िंदा करनी हो वो गश्त वाले अमल में जुड़ जाए, इसकी क्या हैसियत है, मुदल्लल वज़ाहत फरमाएं। देखिए ये भी गश्त को तमाम नबियों का तरीक़ा और सुन्नत करार देना ये झूठ है, धोखा है। नीज़ नबियों की जो दावत थी वो तौहीद और सुन्नत की दावत थी। ये दावत आमाल है। तमाम नबियों की जो दावत थी वो तौहीद और सुन्नत की दावत थी। ये जो दावत है ये दावत आमाल है। और फिर ये जो दावत है या तबलीग के मुरव्वजा जो अरकान हैं, गश्त है, चिल्ले, 4 महीने, मस्जिद की तालीम और घर की तालीम, ये जो चीज़ें हैं ये हज़रत मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह ने मुरत्तब की थी एक दीन सीखने के ज़रिए के तौर पर। लेकिन आज तबलीगी लोगों ने उसको मकसूद बना लिया है और उसको शरीयत बनाकर पेश करते हैं। जैसा कि अमीर साहब का ये कहना कि जिसको तमाम अंबिया की सुन्नत ज़िंदा करनी हो वो गश्त वाला अमल कर ले। भाई पहली बात तो ये है कि ये जो गश्त वाला अमल है ये हज़रत मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह की ईजाद है। उन्होंने इसको एक तरीक़े के तौर पर इस्तेमाल किया। रहा मसला नबी अंबिया किराम लोगों के घरों पर जाकर दावतें दिया करते थे, वो दावत तौहीद और सुन्नत की दावत थी, वो दावत तौहीद और सुन्नत की दावत थी। तो ये इसको इस अंदाज से पेश करना, इस अंदाज से इस काम को पेश करना कि बेआईन ही जो हम काम कर रहे हैं ये तमाम नबियों ने काम किया है, ये सरासर धोखा है, फरेब है, तलबीस है। इससे बचना चाहिए कि भाई आप इस अंदाज से गुफ्तगू कर रहे हैं, इस काम को इस अंदाज से पेश कर रहे हैं कि मुखातब के जहन में ये बात आती है बेआईन ही जिस तरतीब पर हम ये काम कर रहे हैं, चिल्ले, 4 महीने, गश्त और इस तरह दीनी मजालिस को कायम करना और लोगों के घरों पर जाकर दावत देना, बेआईनी इसी तरीके से इसी तरतीब पर नबियों ने काम किया था, ये सरासर झूठ है, धोखा है, फरेब है। इससे बचना चाहिए। इसको यूँ कहें कि ये अकाबिर की कायम करदा एक तरतीब है और इससे नफ़ा बहुत है, इससे इनकार नहीं है, इससे नफ़ा है, इससे नफ़ा होगा। शर्त यह है कि इसको शरीयत ना समझा जाए, इसको सुन्नत या इसको फ़र्ज़ या वाजिब इस काम को करार न दिया जाए। बस ये तसव्वुर किए, ये इसको नबियों वाला काम न समझा जाए। बस ये समझा जाए कि अकाबिर की कायम करदा एक तरतीब है, दीन के सीखने का ज़रिया है। ये तरतीब दीन को हासिल करने का ज़रिया हो सकती है। इसको ज़रिए के तौर पर किया जाए तो ठीक है, इसको मखसूस समझना, इसको सुन्नत समझना, इसको शरीयत समझना, इसको शरीयत का हिस्सा करार देना, ये सरासर दीन में ज़्यादती है। और एक बात याद रखें, बाद लोग कहते हैं कि भाई हम तो नहीं कहते कि ये बेआईन ही हम जो काम कर रहे हैं कि नबियों वाला काम है। देखिए एक उसूल समझ लें। उसूल ये है कि बात का वही मफहूम, किसी भी बात का वही मफहूम मोतबर होता है जिसको मुखातबीन लेते हैं, मुखातब लेते हैं। हम बात इस अंदाज से कर रहे हैं कि सामने वाले ये समझते हैं कि ये जो हम काम कर रहे हैं, जिस तरतीब पर चिल्ले और 4 महीने और गश्त, यही काम नबी करते थे, लोगों के जहन में ही बात बैठी हुई है। तो इसलिए ऐसा करना कि मुखातब इसी काम को दीन का काम समझें, इसी को नबी वाला काम समझें, तो ये क्या है, ये गलत है। इसकी वजाहत होनी चाहिए कि भाई देखो ये काम है, इसको हज़रत मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह ने इस काम की तरतीब बनाई थी लोगों के को दीन सिखाने की। अगर मदारिस वाले ये करें कि भाई देखो इस तरीके से ऊंची और शानदार इमारत बनाना और बेआईन ही जिस तरीके पर हम पढ़ा रहे हैं दरस निज़ामी या हिफ्ज़ कराने का जो हमारा तरीक़ा है, यही नबियों का तरीक़ा था, यही सहाबा का तरीक़ा था, सहाबा ने इसी तरीके से आलिम बने, सहाबा इसी तरीके से सहाबा ने हदीसें हासिल करी, तो ये ज़्यादती होगी। भाई ये मौजूदा मदारिस का निज़ाम एक दूसरे अंदाज का निज़ाम है। लेकिन हम ये कहें कि इसी तरीके से सहाबा घंटे पढ़ने जाते थे, इसी तरीके से 8 साल में सहाबा मौलवी बनते थे, सहाबा ने इस तरीके दीन सीखा है, सहाबा ने इस तरीके से इल्म सीखा है, तो शरीयत में ज़्यादती होगी। तो मदारिस को या जलसों को या तबलीगी काम, मुरवजा तबलीगी अफ़आल को, आमाल को, अरकान को दीन एक तरतीब समझा जाए कि ये एक तरतीब है दीन सीखने की। बेआईन ही उसी को दीन करार देना, उसी को तमाम नबियों का काम करार देना, उसी को ये कहना कि भाई ये गश्त वाला अमल और ये क्या है तमाम नबियों वाला अमल, नहीं। पहली बात तो ऐसा नहीं है, ये हज़रत मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह की कायम करदा एक तरतीब है। दूसरी बात ये है कि अगर गश्त यानी आप ये कहें कि भाई नबी भी इस तरीके से लोगों के पास जाते थे, दावत देते थे, तो भाई वो दावत ईमान थी। अगर आप इस बात के का आपका दावा है कि आप नबियों वाला काम कर रहे हैं, तो बेआईनी वही काम करें ना। आप भी गैर मुस्लिमों को जाकर इसी तरीके से दावत दें, इस्लाम की तरफ ले आएँ,
اسلام کی دعوت پیش کریں, حق اور باطل میں امتیاز پیدا کریں, کہ آپ ان سے یہ کہیں کہ جو دین حق کی دعوت تمام نبیوں نے دی ہے اس سے انکار نہیں ہے. تمام نبیوں نے ایک دعوت دی ہے, لا الہ الا اللہ, کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے, یہی دعوت تمام نبیوں کی ہے. اور کلمے کے ساتھ نبی کا نام جڑ جاتا ہے, لا الہ الا اللہ آدم صفی اللہ, لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ, لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. تو تمام نبیوں کی دعوت ایک تھی, اور وہ دعوت تھی توحید و سنت کی, توحید کی دعوت تھی کہ اللہ ایک ہے. تو اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ گشت نبیوں والا کام ہے, یہ باور کرانا کہ بیائی جس طریقے پر ہم گشت کرتے ہیں, جو ترتیب ہم نے قائم کری, یہ تو سراسر تلبیس ہے, جھوٹ دھوکہ ہے. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ بھئی نبی بھی لوگوں کے پاس جاتے تھے, دعوت دیتے تھے, اور اسی طریقے سے ہم بھی جاتے ہیں, یہ بھی ایک طرح کی مشابہت ہے, تو بھائی یہ گشت نبیوں والا کام اسی وقت ہوگا کہ جب آپ بھی نبی کی طرح غیروں کو ایمان کی دعوت دیں. اب اس میں بات ساتھی اس طرح کی بات پیش کرتے ہیں کہ پہلے مسلمان تو سدھر جائیں, پہلے مسلمان تو, جیسے ہم کسی سے اس موضوع پر گفتگو کرتے ہیں, بات چیت کرتے ہیں, بحث و مباحثہ کرتے ہیں, مناظرہ کرتے ہیں, تو بندہ سامنے سے کہتا ہے پہلے مسلمان سدھر جائیں, پہلے مسلمان تو دین پر آ جائیں, غیر مسلموں کو تو بعد میں ہم ایمان کی دعوت دیں گے. تو ان سے میرا ایک سوال ہے, کیا ایسا کسی حدیث میں, قرآن کی آیت میں, نبی کے اقوال میں, صحابہ کے اقوال میں, فقہا کے اقوال میں موجود ہے کہ جب مسلمانوں کے اندر بگاڑ زیادہ پیدا ہو جائے تو پھر غیر مسلموں کو ایمان کی دعوت مت دینا, پہلے مسلمان کو سدھارنا؟ کیا ایسا نبی نے کہیں فرمایا یا قرآن میں اللہ نے کہیں فرمایا؟ ایسا نہیں ہوگا. تو بھائی یہ کیسے آپ ہر فیصلہ اپنے آپ خود ہی کر لیتے ہیں, یعنی آپ جو چاہیں وہ سوچ لیں, جو چاہیں وہ سمجھ لیں, آپ جو چاہیں مثال فٹ کر دیں دین میں, بس اس بات کو مان لیا جائے گا؟ نہیں, یہ سراسر غلط ہے. آپ اس کو اگر نبیوں گشت کو نبیوں والا کام کہہ رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ تمام انبیاء کی سنت ہے تمام, یہ سراسر جھوٹ ہے, دھوکہ ہے. اگر آپ یہ کہتے ہیں بھئی یہ سمجھا کر کہ بھئی گشت نبیوں نے کیا ہے, تو آپ گشت کریے, آپ جائیے غیر مسلموں کے پاس, آپ جائیے مندروں میں, آپ جائیے غیر مسلموں کو ایمان کی دعوت دیجیے, ہم پھر مانیں گے ہاں بھئی یہ آپ نبی کام آپ نے اختیار کیا. نبی بھی اسی طریقے سے لوگوں کے پاس جاتے تھے اور یہ کہتے تھے لا الہ الا اللہ, اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. یہ آپ سے ہوگا نہیں, یہ آپ کریں گے نہیں, کیونکہ آپ کو تو وہی کرنا ہے جو آپ نے جس کو دین سمجھا ہوا ہے, جو آپ کی سمجھ شریف میں, آپ کے بھیجے شریف میں جو دین کی ڈیفینیشن, خاص ڈیفینیشن بیٹھی ہوئی ہے, اسی کو دین سمجھتے ہیں. اس کے علاوہ کوئی بھی کام دین آپ سمجھتے ہی نہیں ہے, تو آپ یہ کریں گے نہیں. تو اس لیے جو انبیاء کی اصل دعوت تھی وہ توحید کی دعوت تھی, اللہ کو ایک ماننے کی دعوت تھی, اللہ کو ایک ماننے کی دعوت تھی کہ اللہ کے علاوہ جتنے بھی معبودان باطلہ ہیں ان کا انکار. یہ تو کریں گے نہیں آپ. تو اس لیے میرے بھائی, اچھا ایک بات اور, ایک مثال میں یہاں پر دیکھیے, اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ پہلے مسلمان سدھر جائیں پھر ہم کافروں کو دعوت دیں گے, پہلے مسلمان تو پکے سچے مسلمان بن جائے. دیکھیے اللہ یعنی دعوت کا مستحق کون زیادہ ہے؟ ایک مسلمان جس کے دل میں ایمان ہے, اگر وہ صحیح طریقے سے دین پر نہیں ہے, نماز نہیں پڑھتا ہے, لیکن وہ ایمان کی حالت میں دنیا سے رخصت ہوتا, تو یقینی طور پر ہمارا عقیدہ یہ ہے, رسول کی حدیث موجود ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث موجود ہے, من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ, کہ جس نے لا الہ الا اللہ پڑھ لیا جنت میں داخل ہوگا. تو وہ بندہ کہ جو اگر نماز نہ پڑھے, پوری زندگی ایک نماز نہ پڑھے, لیکن ایمان پر اس کا خاتمہ ہوا ہے, تو جنت میں جائے گا. اور وہ بندہ جو آپ کے پڑوس میں غیر مسلم رہتا ہے, عیسائی رہتا ہے, یا ہندو رہتا ہے, یا کوئی XYZ کوئی بھی ہے, غیر مسلم ہے, تو آپ اس کو کیا آگ سے بچائیے. اگر وہ حالت کفر میں مر گیا تو وہ تو ڈائریکٹ جہنم میں جائے گا, اس کے تو بچنے کا کوئی چانس نہیں ہے. تو آگ سے بچانا اس کو زیادہ ضروری ہے یا اس کو زیادہ ضروری ہے؟ تو اس لیے یہ تو اگر مثال کے طور پر اس نے نماز پوری زندگی نہیں بھی پڑھی, ہمارا عقیدہ یہ ہے, ہمارا فیت یہ ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث موجود ہے, من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ, یہ تو جنت میں جائے گا. تو ایک طرف تو کھلم کیا ہے, ہمیشہ کے لیے جہنم ہے, اور ایک طرف یہ ہے کہ بھائی اپنی سزا بھگت کر جنت تو اسے مل ہی جائے گی. تو ہمدردی کا مستحق کون زیادہ ہے؟ یہ زیادہ ہے. تو آپ کی دلیل یہاں بھی کٹ جائے گی. تو اس لیے خدا را اللہ کے واسطے صرف تبلیغی کام کو ایک ترتیب سمجھ کر کریں تو کوئی حرج والی بات نہیں ہے. اس میں من گھڑت موضوع مطلب کی روایتیں نہ بیان کریں اپنے مطلب کی, اور پلس یہ ہے کہ آپ قتال فی سبیل اللہ کی جو اصطلاحات ہیں اور اس کے تعلق سے جو احادیث ہیں, جو قرآن کی آیات ہیں, ان کو یہاں فٹ نہ کریں. کیوں آپ چوری کا مال استعمال کر رہے ہیں؟ کیوں آپ کی دال نہیں گلتی ہے کہ آپ جب تک تحریف نہ کریں آپ کی دال نہیں گلے گی؟ کیوں آپ مطلب قادیانیت کے نقش قدم پر ہیں؟ آپ
اگر آپ اسے دعوت و تبلیغ کہتے ہیں تو دعوت و تبلیغ کے لیے قرآن پاک میں بے شمار آیات ہیں، یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وانذر عشیرتک الاقربین، اور بے شمار ذخیرہ احادیث میں دعوت اور تبلیغ اور اصلاح اعمال کے تعلق سے، لوگوں کو خیر کی جانب بلانے کے تعلق سے احادیث موجود ہیں۔ آپ وہ احادیث سنائیے، کیوں آپ مطلب قتال کی احادیث اور قتال کی علماء کی فضیلت کی احادیث، طلباء کی فضیلت کی احادیث یہاں فٹ کرتے ہیں؟ خدا را ایسا نہ کیجیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، خصوصی طور پر تبلیغی احباب کو کیا ہے صحیح نہج پر کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔